बाप और बेटे और रुल कुद्दस के नाम में आमीन। मसीह यीशु में मेरे अजीज भाइयों और बहनों और प्यारे बच्चों, आप सबको कराची पाकिस्तान से शौकत भट्टी का सलाम पहुंचे। आज 8 सितंबर है और आलमगीर कलीसिया मुकद्दसा मरियम की पैदाइश की ईद मना रही है। मेरे अजीजों, आमतौर पर कलीसिया में ये रवाज रहा है कि किसी भी मुकद्दस की ईद का दिन उसकी वफात या शहादत की तारीख पर मनाया जाता है, लेकिन कलीसियाई तलावतनामा में सिर्फ 3 शख्सियत ऐसी हैं जिनकी पैदाइश के दिन को भी बतौर ईद मनाया जाता है। इनमें सबसे पहला नाम खुदावंद यीशु मसीह का है, दूसरा यूहन्ना इस्तबागी का नाम है, जबकि तीसरा नाम मुकद्दसा मरियम हमेशा कवारी का है। उसकी पैदाइश मौजज़ाना थी। वो बेदाग हमल में ली गई क्योंकि खुदा के मंसूबे के तहत वो खुदावंद यीशु की माँ बनने को थी। इसलिए लाजिम था कि वो भी पाक तरीन हो, हर गुनाह से मुबर्रा, ताकि उस पर शैतान का कोई दावा ना हो और ना ही उसकी नस्ल शैतान के ताबे हो। आज की तलावत में हमने खुदावंद यीशु मसीह का नसबनामा सुना। इस नसबनामे में खुदावंद यीशु को इब्ने दाऊद, इब्ने इब्राहिम कहा गया, जो इस बात की दलील है कि खुदावंद यीशु मसीह शाही घराने से था और खुदा ने कहा था कि उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। और ये नसबनामा यीशु मसीह के बादशाह होने का गवाह है। इसके साथ साथ ही इस नसबनामे में 5 खवातीन का भी जिक्र है, यानी तमार, राहब, राउत और बित्शबा और मुकद्दसा मरियम। मैं ये अक्सर सोचता था कि किसी भी नसबनामे में मर्दों का नाम तो होता है, औरतों का नहीं। फिर मुकद्दस मत्ती ने इन 5 औरतों का नाम यीशु मसीह के नसबनामे में क्यों लिखा? बिलखुसूस पहली 4 औरतों के नाम, यानी तमार, राहब, राउत और बित्शबा, जो बाद अज़ां दाऊद बादशाह की बीवी बनी और सुलेमान बादशाह की माँ। इन चारों खवातीन में चंद एक की शोहरत कोई अच्छी ना थी और उनके किरदार पर भी कुछ न कुछ ऐब लगे। फिर मुकद्दस मत्ती ने इस नसबनामे में उनका जिक्र क्यों किया? दरअसल मुकद्दस मत्ती ने दुनिया को ये बताना चाहा कि इन 4 खवातीन को लोग अजीम खवातीन मानते हैं। वो अजीम और सूरमाओं बेटों की माएँ थीं। बनी इसराइल ने उन्हें अजीम माएँ तस्लीम किया। उनके मुकाबले में मुकद्दसा मरियम पाक, बेदाग, बेऐब, पाक दामन, दाहिमी कंवारी, पुरफजल खुदा की चुनीदा कंवारी थी और दुनिया के निजात देंदा यीशु मसीह की माँ, जो ना सिर्फ दुनिया का बादशाह है बल्कि कायनात का भी बादशाह है, उस अजीम माँ का रुतबा इन चारों औरतों से कहीं बड़ा और अजीम है। मुकद्दसा मरियम मुबारक औरतों में से भी मुबारक हस्ती है। वो दुनिया के निजात दहिंदा की माँ बनने के लिए पैदा हुई थी। तमाम इंसानों की रूहानी माँ थी और खुदा की सबसे मुक़द्दस तख्लीक थी। उसकी पैदाइश पूरी दुनिया की उम्मीद और निजात की सुबह थी। वो दुनिया जो गुनाह के अंधेरों में छाई हुई थी, मुकद्दसा मरियम की आमद के साथ रोशनी की एक चमक दिखती है, क्योंकि मुकद्दसा मरियम के बतन से दुनिया का नूर खुदावंद यीशु मसीह पैदा हुआ। मुकद्दसा मरियम निजात की तारीख में एक अहम किरदार की हामिल है।
اسے سب سے زیادہ اور سب سے اہم مشن دیا گیا۔ خدا انسان سے عہد کرنے کے لیے ہمیشہ مردوں سے مخاطب ہوا۔ اس نے حضرت نوح، حضرت ابراہیم اور حضرت موسیٰ سے عہد باندھا، مگر نئے عہد نامے کے آغاز میں ایک عورت سے عہد باندھا، ایک ایسا عہد جو ابدی، جو اٹل ہے اور جو نہ کبھی ختم ہونے والا عہد ہے۔ فرشتے نے اسے زمینی نام سے نہیں پکارا، اسے مریم کہہ کر نہیں بلکہ پرفضل کہہ کر پکارا۔ اور ازروئے بائبل مقدس پرفضل ایک خاص رتبہ ہے، ایک خاص تحفہ ہے۔ پرفضل ایک ایسی ہستی جس میں خدا کی خوبیاں اور خدا کی محبت، خدا کا فضل پایا جاتا ہے۔ میرے عزیزو، عبرانی صحیفوں میں 1426 لوگوں کے نام لکھے گئے ہیں، ان میں سے صرف 111 نام خواتین کے ہیں، اور مقدسہ مریم وہ ہستی ہے جو تمام عورتوں میں مقدس، تمام عورتوں میں مبارک ہے۔ مقدس مریم کا نام بائبل مقدس کی پہلی کتاب سے لے کر آخری کتاب میں پایا جاتا ہے۔ مقدسہ مریم ایمانداروں کے لیے ایک اعلیٰ نمونہ ہے۔ وہ پاک باز نوجوان یہودی لڑکی تھی جو دعا گو، چیزوں کو اپنے دل میں رکھنے والی، ان پر غور کرنے والی تھی۔ گو عورت ہونے کے ناطے مردوں کے مقابلے میں جسمانی طور پر تو کمزور ہو سکتی تھی، مگر اس نے خدا کے اس پیغام کو قبول کیا جس کی بنا پر اس کی جان بھی جا سکتی تھی۔ اسے ساری دنیا، بالخصوص مقدس یوسف کو جواب دہ ہو کر اپنی بے گناہی ثابت کرنا تھی، موت سے بچنا تھا۔ اس نے ان سب طوفانوں کا مقابلہ کرنے کی ٹھان لی اور خدا کے کلمہ کو قبول کیا۔ مقدسہ مریم ہمت اور استقلال اور بہادری کی بے نظیر مثال ہے۔ اس نے بچہ یسوع کو 3 خون اشام ظالم و جابر اور بچے کی جان کے دشمن بادشاہوں اور ان کی تمام فوج سے خداوند یسوع کو محفوظ رکھا۔ اپنے ایمان اور اپنے عقائد اور نیک کردار سے یسوع مسیح کی تعلیم اور تربیت کی اور اسے پروان چڑھایا۔ مقدسہ مریم نے نہ صرف یسوع کو جنم دیا بلکہ کلیسیا کا جنم بھی اس کی حضوری میں ہوا۔ اس کے کہے ہوئے آخری الفاظ، جیسا یہ کہے ویسا ہی کرو۔ پس خداوند یسوع مسیح کی تعلیم اور حکموں پر ہمیں چلنا سکھاتے ہیں، اس پر ایمان اور بھروسہ کرنا بھی سکھاتے ہیں۔ مقدسہ مریم کی زندگی کا محور خداوند یسوع تھا۔ وہ اس کی پیدائش سے پیشتر اس پر ایمان لائی، اس کی پیدائش سے پیشتر ہی اس کی خادمہ بنی، دوسروں کو اس کا پیغام دیا، اس کی پہلی گواہ بنی اور اس نے اسے جنم دیا، اس کی حفاظت کی، اس کی تعلیم و تربیت کی، اسے عبادت خانوں اور ہیکل میں لے جاتی رہی۔ اکلوتا بیٹا ہونے کے باوجود اسے خدا کی بادشاہی کے فروغ کے لیے کبھی نہ روکا۔ اس کی خبر گیری کی خاطر جا بجا اس کے پیچھے پیچھے جاتی رہی، اسے ڈھونڈتی رہی۔ صلیبی موت کے وقت بھی اس کی صلیب کے نیچے چٹان کی مانند مضبوط چٹان بن کر کھڑی رہی۔ اس کا حکم مان کر، یوحنا کو اپنا بیٹا مان کر، زندگی کے آخری سانسوں تک اس کے ساتھ ماں بن کر رہی اور یسوع المسیح کے نجات کے پیغام کو عام کرتی رہی۔ وہ پیدا ہوئی تو یسوع کے لیے، جیوی تو
تو یسوع کے لیے، وفات پائی اور آسمان پر اٹھائی گئی تو بھی یسوع المسیح کے لیے ہی۔ اور اب بھی جب کہیں دنیا میں کوئی آفت آتی ہے یا عذاب ہو، وہ انسانوں کی مدد کے لیے ظاہر ہو کر ان کی مدد کرتی ہے، بلکہ انہیں یسوع المسیح کی محبت کی خبر دیتی ہے۔ یہ عید مقدسہ مریم کے جنم کی عید ہے، یعنی ہماری نجات کے آغاز کا دن ہے۔ آپ سب کو یہ عید بہت بہت مبارک ہو۔ خدا آپ سب کو برکت دے، آمین۔